فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. हम्द व तना किबरियाई बड़ाई तारीफ़ व तौसीफ़ अकेले वहदहु ला शरीक के लिए, अल्लाह की रहमतें और बरकतें नाज़िल हों अंबिया किराम पर, ख़ुसूसन आखिरी नबी प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, सहाबा किराम पर और क़यामत तक आने वाले मोमिनीन पर। बुज़ुर्गों, दोस्तों, इस्लामी भाइयों, अल्लाह का फ़ज़ल उसका एहसान है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें जो दीन दिया जिस शरीयत को हम और आप मानते हैं, यानी दीन इस्लाम, उस शरीयत के अंदर ज़िंदगी के हर मोड़ पर हमारे लिए रहनुमाई मौजूद है। किस मौके पर हम क्या करें, किस तरीके से करें, इस दीन के अंदर हर मौके के लिए तालीम मौजूद है और उस पर अमल करने से दुनिया के अंदर भी हमारा वो काम बेहतरीन तरीके से अंजाम पा जाता है और उस पर सवाब भी मिल जाता है। और जब बताया हुआ तरीका, दीन का जो रास्ता है, उसको छोड़ करके हम किसी भी काम को अंजाम देते हैं तो कामयाबी की कोई गारंटी नहीं है और सवाब उस पर फिर मिलने वाला नहीं है, क्योंकि हमने दीन के एतबार से उसको नहीं किया। आज के खुतबे के लिए मैंने प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक का इंतखाब किया है। जिसका ताल्लुक रास्तों से है, चौराहों से है। अबू सईद खुदरी अल्लाहु तआला अन्हु रावी हदीस है, फरमाते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इय्याकुम वल जुलूस फित्तुरुकात, कि मुसलमानों रास्तों में बैठने से बचो, ऐसी जगहों पर बैठने से बचिए जो आम रास्ता है, गुजरगाह है। कालू या रसूल अल्लाह, सहाबे किराम ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, मालना मिन मजालिसना बुद्दुन नतहद्दथु फीहा, अल्लाह के नबी, हमारा वहाँ बैठना कभी कभी ज़रूरी हो जाता है, हम वहाँ बैठ करके कुछ अच्छी बातें कर लेते हैं।
تو کیا اس کے لیے بھی اجازت نہیں ہے؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا ابیتم الا المجلس فاعطوا الطریق حقا، اگر بیٹھنا ضروری ہی ہو گیا، بغیر بیٹھے کام نہیں چلنے والا ہے، تو پھر راستے کا حق ادا کیجیے، راستے کے جو حقوق ہیں اس کی ادائیگی کیجیے. فقالوا ما حق الطریق، اللہ کے نبی راستے کا حق کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ فنا فنا چیزیں ہیں، اس کو ادا کیجیے، راستے کا حق ہے. وہ حقوق کیا ہیں؟ پہلی چیز غض البصر، نگاہوں کو پست رکھیے. وکف الاذى، اذیت والی چیزوں سے لوگوں کو بچائیے. ورد السلام، کوئی سلام کرے تو اس کا جواب دیں. والامر بالمعروف والنہی عن المنکر، نیکی کی خیر کی لوگوں کو تلقین کریں، اور نقصان سے، خسارے سے، شر سے لوگوں کو بچانے کی کوشش کریں. یہ ہیں راستے کے حقوق جو پانچ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا. غض البصر، نگاہوں کو پست رکھنا. وکف الاذى، اذیت یا نقصان پہنچانے والی چیزوں سے لوگوں کو بچانا. ورد السلام، سلام کا جواب دینا. والامر بالمعروف، نیکی کا حکم دینا، بھلائی کا حکم دینا، خیر کی لوگوں کی رہنمائی کرنا. والنہی عن المنکر، برائی سے لوگوں کو روکنا، نقصان سے لوگوں کو بچانا، خطرات سے لوگوں کو بچانا. یہ راستے کے حقوق. قربان جائیے مسلمانوں، ہمارا تعلق دین اسلام سے، یہ آخری دین ہے، آخری شریعت ہے. کس کس جگہ کے لیے اس کے اندر رہنمائی موجود ہے؟ اس پورے حدیث کا خلاصہ آپ کے سامنے یہ ہے کہ اول تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ راستوں میں بیٹھنے سے بچیں. راستہ بیچ روڈ کی بات نہیں ہے، ایسی جگہ بیٹھنا جہاں سے گزرگاہ ہو، لوگ گزر رہے ہوں، جن پر آپ کی نگاہ بار بار پڑ رہی ہو، لوگ گزرنے میں تھوڑا تکلیف محسوس کر رہے ہوں، تو ایسی جگہوں سے بچیے. کسی ایسے مقام پر بیٹھ جائیے جو گزرگاہ نہ ہو. بہت ساری جگہیں اگر آپ تلاشیں گے بیٹھنے کے لیے، گفتگو کرنے کے لیے، تو مل جائے گی، وہاں بیٹھ جائیے. صحابہ کرام کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا جو حکم دیا کہ راستے میں مت بیٹھو. پھر صحابہ کرام نے کچھ مجبوری ذکر فرمائی، اللہ کے نبی ہمارا بیٹھنا کبھی کبھی ضروری ہو جاتا ہے، کیوں ہم بیٹھتے ہیں؟ نتحدث فیہا، ہمیں کچھ باتیں کرنی رہتی ہیں، ہمیں کچھ دین کی باتیں سیکھنی رہتی ہیں، کبھی کسی کو نصیحت کرنا ہوتا ہے، یا کبھی اپنے لین دین کی باتیں کرنی پڑ جاتی ہیں، تو کیا اس کے لیے بھی نہ بیٹھیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر مجبوری ہے، حدیث کے الفاظ فَإِذَا أَبَيْتُمْ إِلَّا الْأَبْ مَجْلِسًا، کہ تمہارے پاس کوئی راستہ نہیں سوائے بیٹھنے کے، کہ بغیر بیٹھے کام نہیں چلے گا ان راستوں پہ، چوراہوں پہ، گزرگاہوں پہ، تو بیٹھ سکتے ہو، لیکن فَأَعْتُ الطَّرِيقَ حَقَّا، لیکن پھر راستے کا حق ادا کرنا چاہیے. پتہ یہ چلا کہ اولاً ہمارے لیے بیٹھنے کی کوئی گنجائش نہیں، بیٹھنا درست ہے ہی نہیں، چوراہوں پر، گزرگاہوں پر، راستوں میں بیٹھنا درست نہیں ہے. اجازت کب دی جا رہی ہے؟ کہ جب بغیر بیٹھے کوئی چارہ ہی نہیں، جو کام ہے وہ وہاں بیٹھ کے ہی ہو سکتا ہے. پتہ یہ چلا بلا ضرورت، بلا مجبوری راستے میں بیٹھنا درست نہیں، ہمیں بچنا چاہیے. پھر آپ نے بیٹھنے کی اجازت بھی دی،
تو چند حقوق ذکر فرمایا کہ اس کی ادائیگی کیجیے. صحابہ کرام نے کہا تھا بس ضروری ہے ہم کچھ باتیں کرنا چاہتے ہیں. وہ باتیں کون سی ہوتی تھیں جو ان کے لیے مجبوری تھی, بیٹھنے کی مجبوری تھی, کہ ان باتوں کو کرنے کے لیے وہ ان کو وہاں بیٹھنا ہے. تو کوئی غیبت نہیں تھی, چگلی نہیں تھی, کوئی سیاسی باتیں نہیں تھی, اس کی اس کی باتیں نہیں ہوتی تھی. محدثین نے اس کی تشریح فرمائی, وہ دین کی باتیں تھیں, نصیحتوں کی باتیں تھیں, اس وجہ سے وہاں بیٹھنا چاہتے, تب اللہ کے نبی نے اجازت دی. لیکن اگر غیبت کی بات ہو, چگلی کی بات ہو, کسی کی عزت سے کھلواڑ کی بات ہو, کسی پر لان تان کی بات ہو, کسی کے خلاف سازش والی بات ہو, تو چوراہے کیا گھر مجلس کے اندر مسجد کے اندر بیٹھے بھی جائز نہیں. غیبت کرنا, چگلی کرنا, یعنی ہم بیٹھیں گے کس لیے؟ غیبت کرنے کے لیے. ہم بیٹھیں گے کس لیے؟ چگلی کرنے کے لیے. ہم بیٹھیں گے کس لیے؟ کسی کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرنے کے لیے. ہم بیٹھیں گے اس لیے تاکہ اس کسی پر لان تان کر سکیں. تو وہ چوراہا تو چھوڑیے, اپنے گھر کے اندر بھی بیٹھ کے کام کریں تو حرام, اس میں کوئی شک نہیں. پتہ یہ چلا کہ چوراہے پر بیٹھنا اگر ضروری ہو گیا, کوئی دینی کام کرنا ہے, دینی باتیں کرنی ہیں, واعظ و نصیحت کی بات کرنی ہے, یا اس لیے بیٹھ کے بات کرنا ہے کہ شاید کچھ تجارتی لین دین کا معاملہ ہے, تبھی بیٹھیے, ورنہ گناہ والی باتوں کے لیے وہاں بھی گنجائش نہیں. اچھی باتوں کے لیے وہاں بیٹھنا پڑ رہا ہے. تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے, اور اجازت کے بعد ساتھ ساتھ کہا کہ راستے کا حق ادا کیجیے, تب تو بیٹھیے, ورنہ اچھی بات کے لیے بھی وہاں بیٹھنا درست نہیں. اچھی بات کرنے کے لیے بھی اگر ہم راستے کا حق ادا نہیں کرتے, تو پھر اچھی بات کرنے کے لیے بھی چوراہوں پر, گزرگاہوں پر, راستوں میں بیٹھنے کی اجازت نہیں. اگر بیٹھنا ہے, مجبوری بن رہی ہے, اچھی باتیں کرنی ہیں, صحیح باتیں کرنی ہیں, تو بیٹھ سکتے ہیں, لیکن راستے کا حق ادا کیجیے. سب سے پہلی حق, پہلا حق جو ہے غض البصر, اپنی نگاہوں کو پست رکھیے. بہت سارے لوگ گزرتے ہیں, عورت تو عورت, مردوں کے بھی بسا اوقات اچھا محسوس نہیں ہوتا کہ لوگ ہم کو دیکھ رہے ہیں. چار لوگ بیٹھ کر کے ہم کو دیکھیں گے, تبصرہ کریں گے وغیرہ وغیرہ, وہ بچتا ہے. نگاہوں کو پست کیجیے, بلا وجہ اپنی نگاہ کو مت اٹھائیے کسی پر, عورت ہے کہ مرد. اللہ کے نبی نے کوئی تلقین اس طرح کی بات نہیں کی کہ عورتوں کی طرف نگاہ مت کیجیے, غض البصر, نگاہ پست کر دیجیے. اگر یہی ایک کام کر لیں, بحالت مجبوری, راستوں پر بیٹھنے والے لوگ, میں ہوں یا آپ تمام میں سے کوئی ہو, کہ اپنی نگاہ کو پست رکھے گا, بہت سارے گناہ سے بچ جائے گا, جو لوگ گزر رہے ہیں ان کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی. لیکن یہ نگاہ جس پر بھی آپ نے تھوڑی دیر ٹکا دیا نا, وہ اندر سے ہل جاتا ہے کہ مجھے کیوں دیکھ رہا ہے. عورت ہو یا مرد, سب کا یہ معاملہ ہے. غض البصر, نگاہ پست کیجیے. وقف الادا, اذیت ناک کوئی بھی چیز ہے اس کو دور کیجیے. تو ہماری نگاہ بھی اذیت ناک ہو سکتی ہے, اس کو بھی دور کر لیجیے. راستے میں کوئی ایسی چیز ہے جو لوگوں کو گزرتے وقت تکلیف دے سکتی ہے, اس کو ہٹا دیجیے. یا ہماری باتوں سے کسی کو تکلیف ہو رہی ہے, اس کو کم کر دیجیے, ویلوم کم کر دیجیے اپنی آواز کی. وہ شور شرابہ مت کیجیے, ممکن ہے کسی کو تکلیف پہنچ رہی ہو, اس کو پست کریں, اس سے لوگوں کو تکلیف ہو سکتی ہے. تو ہر وہ چیز جس سے لوگوں کو تکلیف ہو سکتی ہے وہ ہٹا دیجیے, ختم کر دیجیے, تب بیٹھنے کی اجازت ہے, ورنہ نہیں. پھر تیسری چیز ہے رد السلام, یہ عموماً لوگ کرتے ہیں کہ اگر کوئی سلام کرتا تو اس کا جواب دیجیے, صحیح. پانچ چوتھی چیز ہے الامر بالمعروف,
لوگوں کو بھلائی کا حکم دیجیے. اس کا ایک مفہوم یہ ہے کہ دین کی باتوں کو بھی بتائیے, دوسرا مفہوم یہ بھی ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں راستہ نہیں جانتے ہیں, وہ پوچھتے ہیں تو ان کو صحیح راستہ بتائیے, معروف کا حکم دیجئے, صحیح راستہ بتائیے کہ یہ راستہ فلاں کے گھر جاتا ہے, یہ راستہ فلاں علاقے کی طرف, وہ صحیح رہنمائی کیجئے. اب اس میں یہ نہیں کہ میرا کیا مطلب ہے تم جانو, یہ نہیں. آپ بیٹھے ہیں تو ذمہ داری بن گئی ہے کہ جو بھی اس طرح کا آدمی آئے گا اور وہ آپ سے راستہ پوچھنا چاہتا ہے تو آپ پر فرض ہے کہ کھڑے ہو کے راستہ بتائیے اور صحیح راستہ بتائیے. نہیں معلوم ہے الگ بات ہے, لیکن معلوم ہے تو آپ بیٹھے نہیں سکتے کہ میرا کیا مطلب, وہ اپنا جانے نہیں حق ہے, کیوں بیٹھے ہیں آپ. اور وہ نہی من کر برائی سے روکیے, آپ کے آس پاس لوگ برا کر رہے ہیں روکیے, ذمہ داری ہے. کسی کو تکلیف پہنچا رہے ہیں ذمہ داری ہے کہ آپ اٹھئے اور اس بھائی کو منع کیجئے کہ آپ غلط کر رہے ہیں. کسی کو کوئی گالی دے رہا ہے آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ منع کیجئے غلط ہو رہا ہے. کوئی کسی کو مار رہا ہے روکیے کہ آپ غلط کر رہے ہو. اتنی ہمت اور حوصلہ ہے تو بیٹھیے ورنہ مت بیٹھیے, اللہ پوچھے گا. اور یہ بیٹھنے کی جو بات ہے بیچ راستے میں نہیں, راستے کے کنارے گزرگاہوں پہ بیٹھنے کی بات ہے. یہاں تو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ بائک آدھی راستے پر روڈ کے بیچ روڈ پر لا کے بائک کھڑا کر دیتے ہیں, کرسی لگا کے بیٹھ جاتے ہیں, کس نے اجازت دے دی؟ اور آوازیں ایسی بلند ہوتی ہیں کہ لوگ گزرے تو تکلیف محسوس کرتے ہیں, عورتیں نہیں گزر سکتی. یہ کون لوگ ہیں؟ مسلمان وہ ہیں, کوئی غیر مسلم نہیں ہے. محلے کے حالات, ہر شخص اپنے اپنے محلے کے حالات دیکھے, اور بیٹھنے والے ہمیں اور آپ کے گھر کے لوگ ہیں, ہم اور آپ لوگ ہیں. اللہ کے واسطے ہم اتنے آزاد نہیں ہیں. اللہ رب العالمین کو جب ہم نے مانا ہے, دین اسلام کو اپنایا ہے, اللہ اس کے رسول پر ایمان لائے ہیں, تو یاد رکھیے کہ وہ دین وہ اسلام ہمیں ہر موقع پر رہنمائی کرتا ہے, اس کو ماننا پڑے گا. اگر ہم نہیں مانتے تو غلط ہو جائے گا. لہذا مسلمانوں راستوں میں بیٹھنے سے بچیے, اپنے وقت کو خود بچا لیجیے. بڑا افسوس کی بات ہے بھونڈی کے لوگوں, بہت افسوس کی بات ہے کہ ہم رات کے 11 بجے 12 بجے 1 بجے 2 بجے تک راستوں میں بیٹھے رہتے ہیں. بچے بھی ہیں, بوڑھے بھی ہیں, جوان بھی ہیں. میرا اتنا کہنا ہے کہ اگر راستوں میں بیٹھنا بند کر دیا جائے تو کون اپنے دروازے پہ اتنی دیر تک بیٹھائے گا؟ لا محالہ, آپ کو اپنے گھر جانا پڑے گا. اور جب آپ گھر گئے یہ خیر کی بات, آپ اپنے بچوں کو ٹائم دے لیں گے, بچوں کی تربیت کر لیں گے صحیح سے, اور سب سے بڑی بات صبح اٹھ سکتے ہیں, فجر کی ادائیگی کر سکتے ہیں. مجھے شکوہ ہے اپنے آپ سے بھی اور تمام لوگوں سے بھی, فجر میں ایک دم گنے چنے لوگ رہتے ہیں. ابھی تو بارش کا معاملہ ہے تو اس میں نہیں کہہ سکتا, بارش نہیں بھی رہتی گنے چنے لوگ. آخر وجہ کیا ہے؟ کیا یہ لوگ نماز پڑھنا نہیں چاہتے؟ چاہتے ہیں. کیا ان کی خواہش نہیں ہے کہ جماعت سے فجر کی ادائیگی کریں؟ نہیں, خواہش ہے, آرزو ہے, پوری نیت رہتی, پھر اٹھ نہیں پاتے. کیوں؟ اس لیے کہ رات میں دیر سے مصروف ہیں. کہاں رہتے ہیں؟ چوراہوں میں رہتے ہیں, ہوٹلوں میں بیٹھے رہتے ہیں, گپ شپ میں گزار دے رہے ہیں. ذرا تصور کیجئے کہ پائے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر ہم عمل کرنے لگے کہ بلا ضرورت بیٹھنا ہی نہیں ہے, مجبوری ہے تو بیٹھیں گے, اور بیٹھیں گے تو پھر اس کے حقوق کی ادائیگی کریں گے, تو انشاءاللہ ہمارے بہت سارے معاملات درست ہو سکتے ہیں. الہ العالمین کہنے سے عمل کی توفیق دے, ہمیں کتاب و سنت مطابق زندگی گزارنے والا بنا. الہ العالمین ہمیں انسانوں کے بھی حقوق کی ادائیگی فرما, اور جن جن چیزوں کے حقوق کی تو نے تعین کی ہے بار الہ ہمیں ان حقوق کی بھی ادائیگی کرنے والا بنا. الہ العالمین ہمیں ایسے کام کرنے کی توفیق دے جس سے تو خوش ہوتا ہے, اور ایسے کام سے بچا جس سے تو ناراض ہوتا ہے. الہ العالمین ہمیں صحیح معنوں میں دین اسلام پر عمل کرنے والا بنا, مکمل طور سے ہمیں اسلام میں داخل ہونے والا بنا. الہ العالمین ہم تمام کی مغفرت فرما,
ہم تمام کی پریشانیوں کو دور فرما. الہ العالمین جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرما. الہ اس وبا کا جڑ سے خاتمہ فرما. الہ العالمین بہت سارے احباب مقروض ہیں, قرض کے بوجھوں تلے دبے ہیں. الہ العالمین لوگوں کی قرض کی ادائیگی کی سبیل پیدا فرما, غیب سے ان کی مدد فرما. الہ العالمین لوگوں کے کاروبار ہیں سب تیرے حوالے ہیں, رزق تو دیتا ہے. ہم دعا گو ہیں الہ العالمین ہم تمام کے رزق میں تو برکت دے. الہ العالمین ہم تمام کے رزق میں تو برکت دے. الہ العالمین ہم تمام کے رزق میں تو برکت دے. الہ العالمین ہمارے کاروبار میں برکت دے. حلال رزق نصیب فرما. الہ العالمین حرام رزق سے ہمیں بچا. الہ العالمین مندی کا ماحول ہے, لوگ پریشان حال ہیں, سب تیرے ہی بندے ہیں. الہ اپنے بندوں کو تو رحم فرما اور اس مندی کے ماحول کو خاتمہ فرما. الہ العالمین ہم تمام کو جب تک زندہ رکھ اسلام پر زندہ رکھ, جب موت دے تو ایمان پر دے. الہ العالمین ہمارے گھروں میں اسلام پیدا فرما دے, اسلامی ماحول پیدا فرما دے. ہمیں اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنے والا بنا, ہمارے بچوں کو اسلامی بچہ بنا دے, اسلامی آئیڈیل بنا دے. کائے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہم تمام کو زندگی گزارنے والا بنا. آمین. تقبل یا رب العالمین.